تجھے جماعت پنجی ہون این اسلامی ای حق جبر کان تلیب جماعت دیکھوا تو نہ نٹائے ہو اہیں جگہ تاج پوچھی جی اساں یہ پروکار تقریب ملائے رہا ہوں کہ اوپر تاریخ جو حصو آئے تاریخ جو حصو آئے جے کے قوم پنجی تاریخ یاد رکھیو کن جو کہوں تے بہن مانن کے اوتے وٹی اپن سی کئی علی گڑھ راجی سندھی بڑو کو نارا وا بڑو کو ادیبا لیکن سندھی ہتن جے رائے جنے گل تھی جنے دھرتی جے تن دی گل تھی اسلام کے جڑا عظمت تائیں بلند سر بلندی کی گل تھی انہیں وقت ائی ہو انگریز نے کیا پلسی کرنا ہوا ائی انہیں لیکن اسے بھی جماعت کے جو رجحان دسی ائی انگریز نے انہیں کے بودی جواب نو دی کہنی کون سکو پچھاڑی ہو جڑا علی گڑھ راجی کے وقت او تمام تانجرا کو سنوں کے تمام او جی تمام چاہندا ہوتے ہلندو انہیں کے تا پکڑ درائے لیکن جماعت